अस्सलाम वालेकुम और नमस्कार। मैं जिया हूँ, मौजूद हूँ अपने चैनल जर्नी विद जिया पर। उम्मीद है आप जहाँ भी होंगे बिल्कुल खैरियत से होंगे। आज के इस वीडियो में हम बात कर रहे हैं उन इमिग्रेंट्स के बारे में जो इलीगल रस्तों से इन देशों की तरफ आते हैं। वो मुख्तलिफ कंट्रीज से बिलोंग करते हैं और हम बात कर रहे हैं इस वक्त यूके की गवर्नमेंट की उन तमाम पॉलिसीज की और रूल्स और लॉज की जो उन्होंने अब इस तमाम इलीगल रस्तों से आने वालों के लिए बहुत सख्त कर दी हैं। यूके की गवर्नमेंट ने जो भी पॉलिसीज बनाई हैं, जो लॉज बनाए, उसकी वजह से उन्होंने हजारों की तादाद में बहुत कम अरसे में बहुत हजारों लोगों को डिपोर्ट किया है। इसकी वजूहात क्या हैं, इसके पीछे क्या राज हैं? क्योंकि एक सबसे बड़ी वजह यह है कि इलीगल रस्तों से तो हमेशा ही हमारे देशों से और मुख्तलिफ देशों से लोग इन मुल्कों की तरफ आते ही थे, लेकिन अब जब से कुछ पॉलिसीज दुनिया की यूनिवर्सल बदली हैं और इमिग्रेंट्स की बहुत ज्यादा जांच पड़ताल की जा रही है, क्योंकि एक यूं समझिए एक माइंड सेट हो गया है कि जो यूरोप की बात करें या किसी और कंट्री की बात करें, इस वक्त हम जैसे की बात करें यूके की, तो पहले भी ये इलीगल रास्ते इख्तियार किए जाते थे, लेकिन अब ये क्यों इतनी गिरफ्त में हैं? क्योंकि तमाम जो पार्टीज हैं, पॉलिटिकल पार्टीज जो इस वक्त यूके में काम कर रही हैं और दूसरे ममालिक में भी, वो ये चाहती हैं कि इलीगल रस्तों से आने वाले इमिग्रेंट्स को बिल्कुल रोक दिया जाए। इसीलिए बहुत ज्यादा बॉर्डर्स पर भी बहुत सख्ती की गई। हमने बहुत ज्यादा इसके बारे में आपको वीडियोस दिए हैं, बहुत सारी इंफॉर्मेशन आप तक पहुंचाई है कि बॉर्डर्स पर भी पहले इतनी सख्ती नहीं हुआ करती थी, लेकिन अब इलीगल रस्तों से आने वाले इमिग्रेंट्स की इतनी ज्यादा जांच पड़ताल के बावजूद वो किस तरह आ रहे हैं, उनको कौन हायर करता है, तो मुख्तलिफ सवाल इस कहानी के पीछे हैं। यानी उन तमाम लोगों का उन देशों से इलीगल रस्तों से पहले तो आना, कि वो आ किस तरह जाते हैं, फिर दूसरे ये कि तो वो कौन लोग हैं जो ऐसे इलीगल आने वाले रस्तों से आने वाले लोगों को किस तरह से वो हायर कर लेते हैं और उनके पास कौन सा तरीका होता है उनको हायर करने का और उनकी क्या वेजेस होती हैं। तो उस पर हम जो आज बात कर रहे हैं, उसमें इस वक्त हमारा जो टॉपिक है वो ज़ाहिर है यूके का जो क्रैकडाउन है, जो उन्होंने इलीगल आने वाले तमाम इमिग्रेंट्स के खिलाफ जो उन्होंने एक जारहाना एक बिल्कुल अपना रवैया अख्तियार किया है। उसकी वजह यह है कि बेदरीग लोग हमारे देशों से डंकी के जरिए भी, बहुत दूसरे रस्तों से भी आ रहे हैं इलीगल, और उनके पेपर्स भी ज्यादातर फेक ही होते हैं जो इलीगल रस्तों से आते हैं। लेकिन अब सानेहा सिर्फ इतना नहीं है कि जो इलीगल रस्तों से आते हैं उन्हें डिपोर्ट किया जा रहा है या उन्हें वापस भेजा जा रहा है या उन्हें पकड़ा जा रहा है, क्योंकि बहुत ज्यादा इस बात की अहमियत है कि वो यहाँ आकर सेटल कैसे हो जाते हैं, उनका गुजर बसर किस तरह होता है। तो ये बात सामने आई है और ये बड़े ही तल्ख हकीकत है, और माशरे के लिए ये बहुत ही अजीब यानी एक दोगला रवैया है कि उसी मुल्क में रहने वाली कंपनियां, उसी मुल्क में काम करने वाली बड़ी बड़ी जो बिजनेस करने वाले लोग हैं, वो हायर करते हैं इन इलीगल आने वाले लोगों को। बहुत सारे ऐसे बिजनेस हैं जो आराम से जिसमें मिसाल के तौर पर जो डिलीवरी से मुतालिक बिजनेस होते हैं, फूड डिलीवरी से मुतालिक बहुत सारी ऐसी फील्ड होती हैं, हॉस्पिटैलिटी होती है, कंस्ट्रक्शन होती है। और अगर आप कंस्ट्रक्शन की बात करें तो कंस्ट्रक्शन में जब वो किसी ऐसे इलीगल लेबर को इस्तेमाल करते हैं और एम्प्लॉयर उनको हायर करता है, तो वो एक साथ साथ एक जुर्म के साथ साथ एक रिस्क लेता है, क्योंकि जिस तरह जितना ही इलीगल रास्ते से किसी भी कंट्री में दाखिल होना एक जुर्म है, बगैर पेपर्स के और फेक पेपर्स के साथ कहीं रहना जितना बड़ा जुर्म है, उसी तरह से इन लोगों को अपनी यानी बिजनेस में उनको मुलाजमत देना, ये सब उससे बड़ा जुर्म है। तो इलीगल रस्तों से आना या उनको हायर करने वाले वो बिजनेस करने वाले वो लोग जो ऐसे लोगों को हायर करते हैं, ये दोनों ही काबिल सज़ा जुर्म है और इन पर बहुत काम हो रहा है, लॉज बनाए जा रहे हैं और उनकी बहुत ज़्यादा पकड़ दकड़ हो रही है। लेकिन एक हकीकत जिससे आप बिल्कुल शायद आशना ना हो, वो इतनी तल्ख हकीकत है कि जब कोई मजदूरी करने के लिए, किसी भी स्किल के अंदर काम करने के लिए उसके पास जब लीगल राइट नहीं होता किसी इंसान के पास, और वो जब एम्प्लॉयर उसको हायर करता है, तो वो वेजेस इतनी लो देता है कि आप यकीन भी नहीं कर सकते। यानी उसका गुजर बसर भी इंतहाई मुश्किल हो जाता है एक ऐसे महंगे कंट्री में जैसे यूके की, जहाँ से हम बात कर रहे हैं। कि जो इस वक्त जो भी न्यूज़ सामने आई है उससे पता चला है कि इलीगल आने वाले तमाम लोगों को, चाहे वो किसी भी लेबर से मुतालिक हों, जिस तरह से भी उनसे काम लिया जा रहा हो, चाहे वो हॉस्पिटैलिटी का शोबा हो, चाहे कंस्ट्रक्शन का हो, चाहे कोई भी शोबा हो जिसमें यानी डिलीवरी सर्विसेज भी शामिल हैं,
تو سب سے بڑی صورتحال جو اس وقت تلخ ہے وہ یہ ہے کہ ان کو ویجز انتہائی لو دی جاتی ہیں، اور بعض اوقات تو انہیں صرف کھانا اور 3 وقت کے کھانے پر رکھ لیا جاتا ہے، اور وہ بھی پورے طریقے سے نہیں دیا جاتا، کیونکہ انہیں جانتے ہیں کہ امپلائر جانتا ہے کہ یہ ہماری شکایت تو کسی سے کر نہیں سکتے۔ تو یہ صورتحال اور بھی زیادہ سنگین ہے کہ ایک تو الیگل جو لوگ ہیں ان کو ہائر کیا جائے، ان کو رکھا جائے، امپلائر ان سے ناجائز فائدہ اٹھائے، یعنی ان کی مجبوری سے ناجائز فائدہ اٹھانا تو انتہائی انسانیت سوز ایک سلوک ہے۔ یہ تو انسانیت کے ساتھ ایک تو جرم ہوا کہ وہ الیگل آئے، انہوں نے غلط کام کیا، فیک پیپرز ہیں یا کچھ بھی ہے، اسٹیٹس ان کا الیگل ہے، لیکن یہ حقیقت جاننے کے بعد ان کو اس طرح سے استعمال کرنا تو ایک بہت ہی زیادہ ناروا، ایک بہت ہی معاشرتی برائی ہے۔ ان تمام جرائم کو روکنے کے لیے یو کے کی گورنمنٹ نے بہت زیادہ اس پر عمل کرنا شروع کر دیا ہے، بہت زیادہ ریڈز ہو رہے ہیں، بہت زیادہ پکڑا جا رہا ہے، امپلائرز کو بھی، کام کرنے والوں کو بھی، لیبرز کو بھی، اور بہت زیادہ لوگوں کو، ہزاروں کی تعداد میں لوگوں کو ڈیپورٹ کیا ہے۔ اب حکومت جو نئی آئی ہے یو کے کی، اور تمام ملکوں میں الیکشنز ہوئے ہیں اور سب کی تقریباً ایک ہی صورتحال ہے۔ پوائنٹ جو اصل ہے وہ یہ ہے کہ جو نئی حکومت آتی ہے اس کے اوپر، جس طرح میں یو کے کی اس وقت بات کر رہی ہوں تو اسی کی بات کرتے ہیں کہ ان کے اوپر جو مخالف جو پارٹیز ہیں، جو اپوزیشن پارٹیز ہیں، ان کا دباؤ ہوتا ہے۔ اب انہوں نے اپنی کارکردگی کو اور بہتر سے بہترین کرنا ہی ہے، کیونکہ جب آپ نئے الیکٹڈ گورنمنٹ فارم ہوئی، بنی، اب انہوں نے اپنے پہلے جو منشور جب شور مچاتے ہیں، جب جو ایک ملک کی آواز ہوتی ہے سب اسی پر کام کر رہے ہوتے ہیں، جو بھی سب سے زیادہ کریٹیکل مسئلہ ہوتا ہے سب اسی کے متعلق شور مچا رہے ہوتے ہیں، تو یہ حکومت بھی اسی طرح سے اپنی الیکٹڈ مطلب حکومت اس نے بنا لی، اور اس نے آپ اپنی توقعات پر پورا کر کے دکھانا ہے، کیونکہ اپوزیشن پارٹیز جو ہیں وہ ہر ملک میں اس حکومت پر پھر وہ دباؤ ڈالتی ہیں کہ جو وقت کا سب سے بڑا مسئلہ ہوتا ہے۔ اس وقت ان کی نظر میں، ان تمام ممالک کی نظر میں، ان کا جو سب سے بڑا مسئلہ ہے وہ امیگرنٹس ہی ہیں۔ یہ صورتحال ہے اس وقت یو کے کی کہ جہاں نہ صرف الیگل رستوں سے آنے والے لوگوں کی تعداد بہت زیادہ ہے، ڈیپورٹ کیے جانے والے افراد کی بھی تعداد بہت زیادہ ہے۔ یہ نئی حکومت نے تو بہت زیادہ لوگوں کو ہزاروں کی تعداد میں ڈیپورٹ کیا ہے۔ پھر امپلائرز کے اوپر جرمانے اور سزائیں، یہاں تک یہ بھی سزا ہے کہ بزنس ہی ختم کر دیا جائے گا۔ ریڈز کیے جا رہے ہیں روک تھام کے لیے تاکہ ایسے الیگل لوگوں کو ہائر ہی نہ کیا جائے، امپلائرز کو پکڑا جا رہا ہے، ان پر بھاری جرمانے لگائے جا رہے ہیں۔ یہ صورتحال کافی سنگین شکل اختیار کر گئی ہے، اور پہلے ان دیشوں میں اتنی کوئی سختی، اتنی کوئی پکڑ دھکڑ نہیں تھی۔ لیکن ایک سوال یہ بھی ہے کہ آخر جس وقت یہ لوگ الیگل رستوں سے آتے ہیں، چاہے وہ ساؤتھ ایشین کنٹریز سے آ رہے ہوں یا کسی اور کنٹریز سے، یہ ایک سوال ہے جس کا جواب کسی کے پاس بھی نہیں ہے۔ اگر آپ کے ذہن میں کوئی جواب ہو، کوئی کمنٹس ہمیں ضرور بتائیے گا۔ سوال یہ ہے کہ جب یہ ملک اتنے ہی بیزار ہیں، یعنی کہ صرف امیگرینٹس کی میں بات نہیں کر رہی، اس وقت میں بات کر رہی ہوں ایلیگل آنے والے لوگوں کی، جو ایلیگل آتے ہیں، یعنی جو لیگل امیگرینٹس ہیں ان کی بات نہیں میں اس وقت کر رہی۔ تو سوال یہ ہے کہ جس وقت وہ آ رہے ہوتے ہیں، جس وقت وہ قدم رکھتے ہیں ان کی زمین پر، تو اس وقت ان کو روکا کیوں نہیں جاتا؟ اور وہ کون سی اتھارٹیز ہیں جو اتنی تمام میجرز کے بعد، اتنے ریسٹرکشنز کے بعد، یہ بڑی فرسٹ ورلڈ کنٹریز ہیں، یہاں کہیں بھی لیگل طریقے سے گھس جانا اور رہ جانا، یہ خود کافی لمحہ فکریہ ہے سوچ کے لیے کہ وہ آخر اس طرح سے آ کر اندر انٹری کرنا ان کا، اور ان کا رہ جانا، کون لوگ ہیں جو ان کو وہ گھر کرائے پہ دے دیتے ہیں، کیونکہ قدم قدم پر اسکروٹنی ہے، قدم قدم پر میجرز ہیں، قدم قدم پر ریسٹرکشنز ہیں۔ تو آخر وہ کون سے لوگ ہیں، وہ کون سے طریقے ہیں، وہ کون سے ان کے ادارے ہیں ان ملکوں کے جو یعنی ان ایلیگل رستوں سے آنے والے لوگوں کو پہلے آنے دیتے ہیں، پناہ دے دیتے ہیں، وہ کون سے طریقے ہیں؟ لہٰذا اب ان پر، ان کی جو بھی اس وقت یہ میجرز کر رہے ہیں وہ بہت زیادہ سخت میجرز ہیں، تو لہٰذا سزائیں دی جا رہی ہیں، پکڑا جا رہا ہے، ڈیپورٹ کیا جا رہا ہے، لوگوں کو پکڑ پکڑ کے بہت زیادہ ہزاروں کی تعداد میں ڈیپورٹ کیا جا رہا ہے، اور بہت مختلف دنیا کے مختلف کنٹریز سے یہ لوگ آ رہے ہیں، غریب ممالک سے، اور ان کی حوصلہ شکنی کی جا رہی ہے، اور اپنے ملک کو، اپنے دیش کو وہ سنوارنے کے لیے پوری اپنی بھرپور کوششوں میں لگے ہیں۔ اور پھر سب سے بڑی چیز وہی پھر جو ہم کہتے ہیں کہ ان کی پالیسیز یہ ہیں، تو جو بھی الیکٹڈ گورنمنٹ آئے گی، اپنی حکومت بنائے گی، تو وہ کام بہت زیادہ سختی سے، بہت مستعدی سے کرے گی۔ یہ ہر ملک کی صورتحال ہے، سب بھی کنٹریز میں یہاں پر ابھی نیو الیکشنز ہوئے ہیں، نئی گورنمنٹ بنی ہے، اسی لیے رولز اینڈ ریگولیشنز بہت ہی ٹائٹ بنائے گئے ہیں تاکہ طریقوں سے وہ اپنی کیے ہوئے وعدوں کو پورا کر سکیں۔ اور اپوزیشن پارٹیز جو ہوتی ہیں، جو ان کی مخالف پارٹیز ہوتی ہیں، ان کے پاس ایک بھاری ہتھیار ہوتا ہے کہ اگر
جو قائم حکومت ہے وہ اپنے منشور اپنے وعدوں کو پورا نہیں کر رہی، تو لہٰذا یہ سختی تو ابھی چلے گی، یہ تو شروع ہو چکی ہے فضا، سخت فضا ہے۔ ہمیں ہی خود سوچنا ہوگا، حوصلہ شکنی کرنی ہوگی اپنے دیشوں میں، کم سے کم ہم اپنے دیش کے لوگوں کو یہ تعلیم دیں، یہ عقل دیں کہ وہ ایسے کوئی بھی ہتھ کنڈے استعمال نہ کریں، ایسی کوئی دولت نہیں لٹ رہی جو لیگل آنے والے راستے اختیار کیے جائیں۔ اگر اسٹیٹس ہی آپ کو لیگل نہیں کوئی دلوا رہا تو آپ کے قریب آپ کے جانے والوں کا پرچار کیجئے کہ وہ کون لوگ ہیں جو لیگل رستوں سے جاتے ہیں اور اپنے دیش کو بھی بدنام کرتے ہیں اور اپنی زندگی کو بھی خراب کرتے ہیں، اور جب ایک دفعہ ڈیپورٹ ہو جاتے ہیں تو ان کی زندگی ہمیشہ کے لیے، ان کا مستقبل ان باہر کے دیشوں کے لیے ختم ہو جاتا ہے۔ اسی کے ساتھ لیتے ہیں آپ سے اجازت، کوئی کمنٹ، کوئی رائے اپنی ضرور ہم سے شیئر کیجیے گا۔ رکھیے اپنا، اپنے پریوار کا، اپنے گھر والوں کا، اپنے دیش کا بہت خیال۔ ملتے ہیں آپ سے نئے ویڈیو میں نئے ٹاپک کے ساتھ۔